رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن فرمائن تھا اللہ سائیں رمضان المبارک جے پنجے دی جنت الماوا میں اواں کے 10 لکھ شہر عطا کرے ہر شہر میں 70,000 گھر ہوندا ہر گھر میں 70,000 دسترخوان بچھائے ہوندا ہر دسترخوان وتاں 70,000 ننڈا دسترخوان بچھائل ہوں گا ہر دسترخوان تے 60,000 رنگن جا کھادہ رکھیل ہوں گا جنم جا ہر ایک کھادے غذا جو ذائقو بے کھا مختلف ہوں گا۔